کیسے لائے ایسا اشرف پھر کوئی میرے وقت میں. ان کے شاگردوں کا حلقہ ہے بہت عرض و طویل. ان کے شاگردوں کا حلقہ ہے بہت عرض و طویل. مغفرت فرما دے ان کی اے میرے رب جلیل. ان کی رحلت سے اٹاوڑے میں غم کی مرد و زن. ان کی رحلت سے اٹاوڑے میں غم کی مرد و زن. کیسے چھوڑ کر تلہا وہ ہاشم اور پیارے حنزلہ. چھوڑ کر تلہا وہ ہاشم اور پیارے حنزلہ. خدمت قرآن و سنت آپ کا تھا مشغلہ. خدمت قرآن و سنت آپ کا تھا مشغلہ. خدمت قرآن و سنت آپ کا تھا مشغلہ. کیسے لائے ایسا اشرف پھر کوئی میوات میں. بہت رنجور اشرف کیسے اب سہ جائے غم. ہے بہت رنجور اشرف کیسے اب سہ جائے غم. ایسا مشفق ایسا محسن اب کہاں سے لائے ہم. ایسا مشفق ایسا محسن اب کہاں سے لائے ہم. ایسا مشفق ایسا محسن اب کہاں سے لائے ہم. غم چھایا ہے پورے خطے میں بات میں. کیسے لائے ایسا اشرف پھر کوئی میوات میں. ہے حکیم الدین اشرف کی خدا سے یہ دعا. ہے حکیم الدین اشرف کی خدا سے یہ دعا. جنت الفردوس میں ان کو جگہ کر دے آپا. جنت الفردوس میں ان کو جگہ کر دے آتا. جنت الفردوس میں ان کو جگہ کر دے عطا. غم چھایا ہے پورے خطے میوات میں. کیسے لائے ایسا اشرف پھر کوئی